بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستوں میں ہوں شفت الحہا آپ دیکھ رہے ہو مزدار فوڈ دوستو آج ہم آپ کو ایسی ریسی بھی بتانے والے ہیں جو ایک ان شاء ایک دفعہ آپ بنائیں گے تو پورے محلے میں اس کی خوشبو جائے گی اور آج سے پہلے یہ آپ نے بھی نہیں بنائی ہوگی اتنی زبردست اور شاندار بھی ہے بہت آسان اور لو کاسٹ بھی ہے کم خرچے میں تیار ہونے والی بھی ہے اگر پورے محلے میں اس کی خوشبو میں پھیلانا چاہتے ہیں اور مہمانوں سے داد لینا چاہتے ہیں تو یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کریں وائٹ گریبی میں تیار ہونے والی ریسیپی ہے بہت شاندار اور ڈیلیشیس ریسپی ہے سب سے پہلے آپ نے کڑائی لینی ہے خوبصورت ہم نے کڑائی لی ہے سلور کی اس کے اندر آپ نے جو ہے وہ گھی شامل کرنا ہے گھیس کے گھی سے جو اس کی جو اس کی جو ٹیسٹ ہے خوشبو اس کی زبردست قسم کا آتا ہے آپ چاہیں تو آئل بھی استعمال کر سکتے ہیں اچھا ہم نے اور گھی کے اندر اس کو جو ادرک لہسن جو ہے وہ بری کاٹ کے چوب کرنا ہے چوب کر کے اس کو سوتے کریں گے وہ یہ دیکھیں اس طرح جب اس کی خوشبو نکلنے لگے گی تو بالکل آپ نے اس کو براؤن نہیں کرنا جب اس کی خوشبو نکلنے لگے تب اس کے اندر آپ نے جو ہے وہ چکن باریک کاٹا ہوا ہے ہم نے جولین سٹائل میں چکن کاٹا ہوا ہے جیسے چکن کی سٹرپس ہوتی ہیں لمبا لمبا آپ چاہے تو کیوب سائز میں بھی کاٹ سکتے ہیں ہم نے جو ہے وہ جولین چکن کاٹا ہوا ہے جنجر شکل میں تو اس کو جو باریک کاٹ کے آپ نے جو ہے وہ آئل کے اندر ڈال دینا ہے اس کو آئل اور ادرک لہسن کے ساتھ آپ نے اس کو اچھی طرح جو ہے وہ آپ نے فرائی کرنا ہے اسی آئل کے اندر آپ چکن کو اچھی طرح فرائی کریں گے چکن uh, کا جو کلر ہے وہ جو چینج ہو جائے گا یہ دیکھیں ماشاءاللہ اللہ چکن جب ہلکا سا کلر چینج ہوا ہے وائٹ کلر ہوا ہے تو آپ اس کے اندر سالٹ شامل کریں گے سالٹ کو ہمیشہ آپ نے چکن کے اندر اور روئل کے اندر شامل کرنا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سالٹ آپ چکن اور آئل کے اندر شامل کریں گے تو جو چکن کے اندر تک جو ہے وہ آئل کا جو ہے وہ سالٹ کا ٹیسٹ نمک کا ٹیسٹ چلا جائے گا جس سے جس سے چکن جو ہے وہ ایک تو تیار بہت جلدی ہوتا ہے اور اس کا ٹیسٹ بڑا شاندار رہتا ہے اچھا اس کی نا گریوی ہم تیار کریں گے پہلے آپ کو گریوی کا طریقہ بتایا ہوا ہے ہم نے جو ہے وہ ٹماٹر اس کے اندر ٹماٹر نہیں ڈال لیں. ہم نے اس کے اندر پیاز اور سبز مرچ اور ایک دو دانے جو ہے وہ لہسن کے صرف ڈالے ہیں ان کو اچھی طرح بوائل کر لینا ہے بوائل کر کے اس کے بعد آپ نے جار کے اندر جوسر بلینڈر جو آپ کا پاس پڑا ہو اس کے اندر ڈال کے آپ اس کو جو ہے وہ بلینڈ کر لینا ہے اچھی طرح بلینڈ کر کے تو آپ کا یہ دیکھیں ماشاء گریوی آپ کی تیار ہو جائے گی اس کو آپ نے جو ہے وہ سائڈ پہ رکھ دینا ہے ادھر سے دیکھے تب سے کہ ہمارا کھینچ چکن بھی جو ہے وہ تقریباً فرائی ہو گیا ہے اس کو ہم نے جو ہے اسی آئل کے اندر تقریباً ایٹی پرسینٹ ہم نے آپ فرائی کر لینا ہے اس کے ساتھ آپ اس کے اندر سبز مرچ جو ہے وہ آپ بریک کاٹ کے چوک کر کے آپ اس کے اندر ڈال دیں گے اس کا جو فلیور آئے گا وہ بہت شاندار قسم کا آئے گا اچھا ہلکا سا اس کو جب مرچیں ڈال کے سوتے کریں گے پھر اس کو آپ سیپریٹ کر لیں گے تاکہ جو ہے وہ آپ اس جو آئل باقی بچے گا اس کے اندر آپ جو ہے وہ گریوی جو آپ نے بنائی تھی ٹماٹر جو ہے اپنا سوری پیاز کی جو گریوی بنائی تھی وہ اس کے اندر شامل کریں گے تاکہ آپ کی جو ہے وہ آئل کے اندر گریوی کی بنائی ہو جائے اور اچھی طرح پک کے تیار ہو جائے جو بوائلنگ میں کثر رہ گئی تھی وہ بھی تیار ہو جائے اسی کے اندر جو ہے وہ آپ نے جو سپائسز ڈالنے ہیں ہم نے صرف اس کے اندر جو ہے وہ سپائسز اسپائسیز بہت زیادہ نہیں ڈالنے ہم نے ہلکی سی کرس چلی ڈالی ہے بالکل تھوڑی سی ڈالنی ہے بہت زیادہ نہیں ڈالنی چٹکی بھر آپ نے اس کے اندر ڈال کے ساتھ آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ گرم مسالہ اور بلیک پیپر ہمارا جو اپنا تیار کیا ہوا ہے آپ کو ریسیپی اس کی پہلے بتائی ہوئی ہے ہمارے چینل پہ آپ کو مل جائے گی تو آپ کے پاس اگر سادہ گرم گرم مسالہ بھی پڑا تو آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں ہاف ٹیبل سپون آپ نے استعمال کرنا ہے بلیک پیپر والا بلیک پیپر اس میں لازمی ہونا چاہیے تو وہ اس کا جو ہے وہ ٹیسٹ بہت زبردست قسم کا آئے گا اور اس کے اندر آپ نے جو ہے وہ چھوٹی لائچی کا پاؤڈر لازمی ڈالنا ہے اس گرم مسالے کے اندر اچھا وہ آپ نے اس کے اندر ڈال کے جو آدھا چمچ ڈالا تھا پھر اس کی اچھی طرح بنائی ہے بنائی کرنے کے بعد جو چکن آپ نے سیپریٹ کیا تھا وہ آپ چکن دوبارہ واپس اسی کے اندر کڑھائی کے اندر شامل کر دیں گے ٹھیک ہے پھر اس کو آپ نے جو ہے وہ اچھی طرح آپ نے بالکل اب آپ نے آنچ تیز نہیں بھی کریں تو آپ اس کو سلو آنچ میں پکنے دیں اور اس کو آئل سیپریٹ ہونے تک اس کو کھڑا رہنے دیں اوپر سے دم لگا دیں جو آپ کا ایٹی پرسینٹ چکن ریڈی تھا وہ اب ہم جو ہے وہ اس کو ہنڈریڈ پرسینٹ ریڈی کریں گے ٹھیک ہے تو یہ ہمارا دیکھیں آئل جب سیپریٹ ہونے لگے تو سمجھ لیں کہ ہماری جو ہے وہ ریسیپی ہماری جو ڈش ہے وہ تقریباً تیار ہونے والی ہے تو یہ آئل سیپریٹ ہو گیا اب ہم اس کا کلر دیکھیں اس کا کلر جو ہے کیونکہ ہم وائٹ گریوی والی بنانا چاہ رہے ہیں تو اس کی وائٹ گریوی کرنے کے لیے اس کا ہم جو ہے وہ کلر دیں گے یہ دیکھیں چکن ہمارا ریڈی ہو گیا ماشاء اللہ یہ دیکھیں تقریباً ہڈیوں سے الگ ہو رہا ہے ہڈیاں ہم نے اس میں زیادہ ڈالی تو نہیں ہیں لیکن یہ اس میں ہے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اگر بون لیس ہو تو بون لیس کو اٹھا کے اگر تھوڑ کے چیک کر سکتے ہیں اب اس میں ہم نے جو ہے وہ دہی ڈالا ہے تو دہی ڈالیں گے اس سے کیونکہ ہم نے اس میں ٹماٹر تو ڈالا نہیں تھا دہی سے اس کا جو ٹیسٹ آئے گا اور ویسے بھی اس کا جو کلر ہے وہ بھی تقریباً وائٹ گریوی والا بن جائے گا تو ایک بعد میں اس میں ہم جو ہے وہ کریم ایڈ کریں گے جس سے اس کا کلر اور بھی وائٹ ہو جائے گا اچھا اس سے پہلے نا دہی کو آپ نے جو ہے وہ اچھے سے بُنائی لازمی کرنی ہے جب دہی کی بُنائی کریں گے تو پھر اس کا دہی کا جو ٹیسٹ ہے وہ گریوی کے اندر شامل ہو جائے گا اچھا کشمیری مرچ ہمارے پاس بڑی تھی ثابت لال یہ ہم اسی گارنشنگ کے لیے اور اس کا فیور دینے کے لیے اس کی جان, جو گریوی کے اندر آپ کو نقصو بہت زبردست قسم کی آئے گی وہ شامل کر کے تو آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ کریم ڈالنی ہے کریم ڈال کے کر آپ اس کے اچھی طرح جب بُنائی کریں گے اس کا کلر بالکل وائٹ ہو جائے گا اور بہت زبردست اور شاندار بالکل لو کاسٹ ہے بہت زیادہ اچھا خرچہ بھی نہیں ہے صرف آپ نے چکن لینا ہے کریم لینی ہے اور آپ نے تھوڑے سے پیاز اور لہسن لینا ہے تو آئل آدھا چمچ آپ لینا ہے اور بالکل تھوڑے خرچے میں آپ کی ریسیپی تیار ہونے والی ہے آپ لوگوں کے سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے ہمیں آپ لوگوں کے لیے ہم زبردست قسم کی ریسیپیز لے کر آتے ہیں ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں بہت ساری مزیدار ویڈیوز آپ کو ہمارے چینل پہ ملیں گی آپ لوگوں کے سپورٹ اور تعاون کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے ہماری مزیدار ویڈیوز ہوتی ہیں انشاءاللہ آپ خود بھی دیکھ کے جو ہے وہ ہمیں لائک کریں گے تو ہماری ویڈیوز دیکھنے کا بہت شکریہ ہمیں دعاوں میں یاد رکھیے گا اب اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ اللہ حافظ